पति ब्रह्मचारी। क्या इसमें? ये तो आपके गहने नहीं भाभी। सारे वक्त के लिए यही होती है जी। आप ये सब ले जाइए। वो मेरे सूरज को माँ बाप के लिए औलाद से बढ़कर कोई गहना चुरा कर ले। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मेरी ज़िंदगी के नेक्स्ट एपिसोड में आप सब लोगों को दिखाया जाता है कि जो कि कामरान वो रात के 2 बजे यानी कि उसके बीवी के पास नहीं होता, यानी कि कमरे में नहीं होता। तो नाजरीन हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि अगली आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो नाज़रीन आगाज़ करते हैं। वो उस कामरान के दोस्त को फ़ोन करती है कि कामरान किधर है, और वो कहता है कि मुझे नहीं मालूम कि वो किधर है, तो मैं अभी पता करके बताता हूँ। तो कामरान तो पार्टी में होता है और उसके दोस्त को भी मालूम होता है कि कामरान पार्टी में है, तो वो झूठ बोलता है कि पता नहीं किधर है, मुझे नहीं मालूम, मुझे तो उसने बताया ही नहीं। हाँ लेकिन मेरे पास से गया है, लेकिन मुझे नहीं मालूम किधर क्या है। मैं उससे पूछा है और उसने कहा है कि मैं कहीं काम जा रहा हूँ। तो वो कहती है ठीक हो गया है तो जल्दी बाय बताकर मुझे फ़ोन करें। तो वो दूसरे उसके दोस्त को फ़ोन करती है और उससे पूछती है और वो कहती है कि नहीं मालूम मुझे भाई। तो नाज़रीन वो अपनी सहेली को फ़ोन करती है और कहती है कि कामरान आपके पास तो नहीं आया। वो कहती है कि हाँ जी मेरे पास ये तो पार्टी थी इसलिए मेरे आज रात यहीं रहेगा। और वो बहुत ज़्यादा गुस्से हो गई। तो कामरान को नहीं मालूम था कि ये कुछ हो रहा है। तो कामरान तो अपनी खुशी खुशी उस बर्थडे में ही शामिल हो रहा था, लेकिन उसकी बीवी को पता चल गया था कि वो रात उसके पास था। तो नाज़रीन कामरान को भी वो फ़ोन करती है, लेकिन कामरान का फ़ोन ऑफ जा रहा होता है और उसका दोस्त कामरान से पूछता है कि आपकी बीवी का यानी मेरी भाभी का फ़ोन आया या नहीं। वो कहता है कि मैंने तो उसका नंबर ही ब्लॉक कर दिया है। वो उसका दोस्त कहता है कि उसने मुझे कॉल की थी, वो कहती थी कि कामरान किधर है। मैंने कहा कि वो कहीं काम चला गया है, तो मैंने उसे बताया नहीं कि आप सालगिरह में खुश मना रहे हो। तो नाजरीन जब वो घर आता है तो पूरा नशे में होता है, और जब वो दरवाज़े में खड़ा होता है तो उसकी बीवी उसको देखती है तो फ़ौरन उसको गिरते गिरते पकड़ लेती है। कहती है कि आपको क्या हुआ है, आप इतनी सारी रात उसके पास। तो मैं तो मुझे बता कर तो जाना था। वो उसकी बीवी रोने लगी और कहती है कि आपने अच्छा नहीं किया। तो कामरान कहता है कि मैं उसके बर्थडे पर गया था और मैं नहीं चाहता था कि मैं तुम्हें बताऊं और तुम मुझे कार कर दो। तो नाज़रीन वो बहुत ज़्यादा आपस में झगड़ते हैं, तो उसकी बीवी उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाती है। नाज़रीन अगले दिन वो ऑफिस में जाता है तो कामरान ऑफिस में नहीं होता, लेकिन वो कोई काम और चला जाता है। उसका दोस्त होता है और वो उसकी बीवी ऑफिस में उसका पीछा करती है कि वो कहाँ गया है। तो वो ऑफिस में आता है लेकिन वो ऑफिस में नहीं होता। तो उसका दोस्त है, वो पूछती है कहाँ गया है। वो कहता है कि दोस्त की शादी थी और वो वहाँ चला गया है। तो उसकी बीवी दिल में सोचती है कि मुझे कहीं बताता ही नहीं चला जाता है, कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। जब वो शादी में शिरकत हुआ तो उसके दोस्त को फ़ोन आया उसकी बीवी का, कामरान की का। तो वो कहती है कि कामरान आपके पास है।
تو وہ کہتا ہے نہیں، کامران اشارہ کر دیتا ہے کہ اس کو کہو نہیں کوئی کام چلا گیا ہے، وہ کہتی ہے ٹھیک ہو گیا بھائی۔ تو ناظرین وہ جیسے ہی شادی ہوتی ہے تو اوپر سے آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تم طلاق دو اور میں ابھی اور اسی وقت آپ سے طلاق چاہتی ہوں۔ ناظرین اس کا کامران بہت زیادہ غصے میں اور کہتا ہے کہ یہ آپ کیا باتیں کر رہی ہیں، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ تو ناظرین اس کی دوست کا فون آتا ہے، کامران کہتا ہے کہ میں کہاں تک آ رہا، تو وہ کہتی ہے کہ تم تو پارٹی میں تھے۔ تو وہاں پر ایپیسوڈ ختم ہوگی۔ السلام علیکم ناظرین میری زندگی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب لوگوں کو دکھایا جاتا ہے کہ جو کہ کامران وہ رات کے 2 بجے یعنی کہ اس کے بیوی کے پاس نہیں ہوتا، یعنی کہ کمرے میں نہیں ہوتا۔ تو ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ تو ناظرین آغاز کرتے ہیں۔ وہ اس کامران کے دوست کو فون کرتی ہے کہ کامران کدھر ہے، اور وہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ وہ کدھر ہے، تو میں ابھی پتہ کر کے بتاتا ہوں۔ تو کامران تو پارٹی میں ہوتا ہے اور اس کے دوست کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ کامران پارٹی میں ہے، تو وہ جھوٹ بولتا ہے کہ پتہ نہیں کدھر ہے، مجھے نہیں معلوم، مجھے تو اس نے بتایا ہی نہیں، ہاں لیکن میرے پاس سے گیا ہے لیکن مجھے نہیں معلوم کدھر کیا ہے۔ میں اس سے پوچھا ہے اور اس نے کہا ہے کہ میں کہیں کام جا رہا ہوں۔ تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہو گیا ہے، تو جلدی بائی بتا کر مجھے فون کریں۔ تو وہ دوسرے اس کے دوست کو فون کرتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ نہیں معلوم مجھے بھائی۔ تو ناظرین وہ اپنی سہیلی کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے کہ کامران آپ کے پاس تو نہیں آیا۔ وہ کہتی ہے کہ ہاں جی میرے پاس یہ تو پارٹی تھی اس لیے میرے آج رات یہیں رہے گا، اور وہ بہت زیادہ غصے ہو گئی۔ تو کامران کو نہیں معلوم تھا کہ یہ کچھ ہو رہا ہے، تو کامران تو اپنی خوشی اس برتھ ڈے میں ہی شامل ہو رہا تھا، لیکن اس کی بیوی کو پتہ چل گیا تھا کہ وہ رات اس کے پاس تھا۔ تو ناظرین کامران کو بھی وہ فون کرتی ہے لیکن کامران کا فون آف جا رہا ہوتا ہے، اور اس کا دوست کامران سے پوچھتا ہے کہ آپ کی بیوی کا یعنی میری بیوی کا فون آیا یا نہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے تو اس کا نمبر ہی بلاک کر دیا ہے۔ وہ اس کا دوست کہتا ہے کہ اس نے مجھے کال کی تھی، وہ کہتی تھی کہ کامران کدھر ہے، میں نے کہا کہ وہ کہیں کام چلا گیا ہے، تو میں نے اسے بتایا نہیں کہ آپ سالگرہ میں خوش منا رہے ہو۔ تو ناظرین جب وہ گھر آتا ہے تو پورا نشے میں ہوتا ہے، اور جب وہ دروازے میں کھڑا ہوتا ہے تو اس کی بیوی اس کو دیکھتی ہے تو فوراً اس کو گرتے گرتے پکڑ لیتی ہے، کہتی ہے کہ آپ کو کیا ہوا ہے، آپ اتنی ساری رات اس کے پاس، تو میں تو مجھے بتا کر تو جانا تھا۔ وہ اس کی بیوی رونے لگی اور کہتی ہے کہ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ تو کامران کہتا ہے کہ میں اس کے برتھ ڈے پر گیا تھا اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میں تمہیں بتاؤں اور تم مجھے کال کر دو۔ تو ناظرین وہ بہت زیادہ آپس میں جھگڑتے ہیں، تو اس کی بیوی اس سے بہت زیادہ ناراض ہو جاتی ہے۔ ناظرین اگلے دن وہ آفس میں جاتا ہے تو کامران آفس میں نہیں ہوتا، لیکن وہ کوئی کام اور چلا جاتا ہے، اس کا دوست ہوتا ہے اور وہ اس کی بیوی آفس میں اس کا پیچھا کرتی ہے کہ وہ کہاں گیا ہے۔ تو وہ آفس میں آتا ہے لیکن وہ آفس میں نہیں ہوتا، تو اس کا دوست وہ پوچھتی ہے کہاں گیا ہے، وہ کہتا ہے کہ
دوست کی شادی تھی اور وہ چلا گیا ہے، تو اس کی بیوی دل میں سوچتی ہے کہ مجھے کہیں بتاتا ہی نہیں چلا جاتا ہے، کچھ تو گڑبڑ ضرور ہے۔ جب وہ شادی میں شرکت ہوا تو اس کے دوست کو فون آیا اس کی بیوی کا، کامران کی کا، تو وہ کہتی ہے کہ کامران آپ کے پاس ہے؟ تو وہ کہتا ہے نہیں، کامران اشارہ کر دیتا ہے کہ اس کو کہو نہیں ہے، کوئی کام چلا گیا ہے۔ وہ کہتی ہے ٹھیک ہو گیا بھائی۔ تو ناظرین، وہ جیسے ہی شادی ہوتی ہے تو اوپر سے آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تم طلاق دو اور میں ابھی اور اسی وقت آپ سے طلاق چاہتی ہوں۔ ناظرین، اس کا کامران بہت زیادہ غصے میں اور کہتا ہے کہ یہ آپ کیا باتیں کر رہی ہیں، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ تو ناظرین، اس کی دوست کا فون آتا ہے، کامران کہتا ہے کہ میں کہاں تک آ رہا، تو وہ کہتی ہے کہ تم تو پارٹی میں تھے۔ تو وہاں پر ایپیسوڈ ختم ہوگی۔ السلام علیکم ناظرین، میری زندگی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب لوگوں کو دکھایا جاتا ہے کہ جو کہ کامران وہ رات کے 2 بجے، یعنی کہ اس کے بیوی کے پاس نہیں ہوتا، یعنی کہ کمرے میں نہیں ہوتا۔ تو ناظرین، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے۔ تو ناظرین، آغاز کرتے ہیں۔ وہ اس کامران کے دوست کو فون کرتی ہے کہ کامران کدھر ہے، اور وہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ وہ کدھر ہے، تو میں ابھی پتہ کر کے بتاتا ہوں۔ تو کامران تو پارٹی میں ہوتا ہے اور اس کے دوست کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ کامران پارٹی میں ہے، تو وہ جھوٹ بولتا ہے کہ پتہ نہیں کدھر ہے، مجھے نہیں معلوم، مجھے تو اس نے بتایا ہی نہیں، ہاں لیکن میرے پاس سے گیا ہے لیکن مجھے نہیں معلوم کدھر کیا ہے۔ میں اس سے پوچھا ہے اور اس نے کہا ہے کہ میں کہیں کام جا رہا ہوں۔ تو وہ کہتی ہے ٹھیک ہو گیا ہے، تو جلدی بھائی بتا کر مجھے فون کریں۔ تو وہ دوسرے اس کے دوست کو فون کرتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ نہیں معلوم مجھے بھائی۔ تو ناظرین، وہ اپنی سہیلی کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے کہ کامران آپ کے پاس تو نہیں آیا؟ وہ کہتی ہے کہ ہاں جی میرے پاس یہ تو پارٹی تھی اس لیے میرے آج رات یہیں رہے گا، اور وہ بہت زیادہ غصے ہو گئی۔ تو کامران کو نہیں معلوم تھا کہ یہ کچھ ہو رہا ہے، تو کامران تو اپنی خوشی خوشی اس برتھ ڈے میں ہی شامل ہو رہا تھا، لیکن اس کی بیوی کو پتہ چل گیا تھا کہ وہ رات اس کے پاس تھا۔ تو ناظرین، کامران کو بھی وہ فون کرتی ہے لیکن کامران کا فون آف جا رہا ہوتا ہے، اور اس کا دوست کامران سے پوچھتا ہے کہ آپ کی بیوی کا، یعنی میری بیوی کا فون آیا یا نہیں؟ وہ کہتا ہے کہ میں نے تو اس کا نمبر ہی بلاک کر دیا ہے۔ وہ اس کا دوست کہتا ہے کہ اس نے مجھے کال کی تھی، وہ کہتی تھی کہ کامران کدھر ہے، میں نے کہا کہ وہ کہیں کام چلا گیا ہے، تو میں نے اسے بتایا نہیں کہ آپ سالگرہ میں خوش منا رہے ہو۔ تو ناظرین، جب وہ گھر آتا ہے تو پورا نشے میں ہوتا ہے، اور جب وہ دروازے میں کھڑا ہوتا ہے تو اس کی بیوی اس کو دیکھتی ہے تو فوراً اس کو گرتے گرتے پکڑ لیتی ہے، کہتی ہے کہ آپ کو کیا ہوا ہے، آپ اتنی ساری رات اس کے پاس، تو میں تو مجھے بتا کر تو جانا تھا۔ وہ اس کی بیوی رونے لگی اور کہتی ہے کہ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ تو کامران کہتا ہے کہ میں اس کے برتھ ڈے پر گیا تھا اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میں تمہیں بتاؤں اور تم مجھے کال کر دو۔ تو ناظرین، وہ بہت زیادہ آپس میں جھگڑتے ہیں، تو اس کی بیوی اس سے بہت زیادہ ناراض ہو جاتی ہے
नाजरीन अगले दिन वो ऑफिस में जाता है तो कामरान ऑफिस में नहीं होता, लेकिन वो कोई काम और चला जाता है। उसका दोस्त होता है और वो उसकी बीवी ऑफिस में उसका पीछा करती है कि वो कहाँ गया है। तो वो ऑफिस में आता है लेकिन वो ऑफिस में नहीं होता। तो उसका दोस्त है, वो पूछती है कहाँ गया है। वो कहता है कि दोस्त की शादी थी और वो वहाँ चला गया है। तो उसकी बीवी दिल में सोचती है कि मुझे कहीं बताता ही नहीं चला जाता है, कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। जब वो शादी में शिरकत हुआ तो उसके दोस्त को फ़ोन आया उसकी बीवी का, कामरान की का। तो वो कहती है कि कामरान आपके पास है। तो वो कहता है नहीं। कामरान इशारा कर देता है कि उसको कहो नहीं है, कोई काम चला गया है। वो कहती है ठीक हो गया भाई। तो नाजरीन वो जैसे ही शादी होती है तो ऊपर से आ जाती है और कहती है कि मुझे तुम तलाक दो और मैं अभी और इसी वक्त आपसे तलाक चाहती हूँ। नाजरीन उसका कामरान बहुत ज़्यादा गुस्से में और कहता है कि ये आप क्या बातें कर रही हैं, मुझे तो समझ ही नहीं आ रही। तो नाजरीन उसकी दोस्त का फ़ोन आता है। कामरान कहता है कि मैं कहाँ तक आ रहा। तो वो कहती है कि तुम तो पार्टी में थे। तो वहाँ पर एपिसोड खत्म होगी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मेरी ज़िंदगी की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब लोगों को दिखाया जाता है कि जो कि कामरान वो रात के 2 बजे यानी कि उसके बीवी के पास नहीं होता, यानी कि कमरे में नहीं होता। तो नाजरीन हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि अगली आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो नाज़रीन आगाज़ करते हैं। वो उस कामरान के दोस्त को फ़ोन करती है कि कामरान किधर है, और वो कहता है कि मुझे नहीं मालूम कि वो किधर है, तो मैं अभी पता करके बताता हूँ। तो कामरान तो पार्टी में होता है और उसके दोस्त को भी मालूम होता है कि कामरान पार्टी में है। तो वो झूठ बोलता है कि पता नहीं किधर है, मुझे नहीं मालूम, मुझे तो उसने बताया ही नहीं। हाँ लेकिन मेरे पास से गया है, लेकिन मुझे नहीं मालूम किधर क्या है। मैं उससे पूछा है और उसने कहा है कि मैं कहीं काम जा रहा हूँ। तो वो कहती है ठीक हो गया है तो जल्दी बाय बता कर मुझे फ़ोन करें। तो वो दूसरे उसके दोस्त को फ़ोन करती है और उससे पूछती है और वो कहती है कि नहीं मालूम मुझे भाई। तो नाज़रीन वो अपनी सहेली को फ़ोन करती है और कहती है कि कामरान आपके पास तो नहीं आया। वो कहती है कि हाँ जी मेरे पास ये तो पार्टी थी इसलिए मेरे आज रात यहीं रहेगा। और वो बहुत ज़्यादा गुस्से हो गई। तो कामरान को नहीं मालूम था कि ये कुछ हो रहा है। तो कामरान तो अपनी खुशी खुशी उस बर्थडे में ही शामिल हो रहा था, लेकिन उसकी बीवी को पता चल गया था कि वो रात उसके पास था। तो नाज़रीन कामरान को भी वो फ़ोन करती है, लेकिन कामरान का फ़ोन ऑफ जा रहा होता है और उसका दोस्त कामरान से पूछता है कि आपकी बीवी का यानी मेरी भाभी का फ़ोन आया या नहीं। वो कहता है कि मैंने तो उसका नंबर ही ब्लॉक कर दिया है। वो उसका दोस्त कहता है कि उसने मुझे कॉल की थी, वो कहती थी कि कामरान किधर है। मैंने कहा कि वो कहीं काम चला गया है। तो मैंने उसे बताया नहीं कि आप सालगिरह में खुश मना रहे हो। तो नाजरीन जब वो घर आता है तो पूरा नशे में होता है और जब वो दरवाज़े में खड़ा होता है तो उसकी बीवी उसको देखती है तो फ़ौरन उसको गिरते गिरते पकड़ लेती है, कहती है कि आपको क्या हुआ है, आप इतनी सारी रात उसके पास। तो मैं तो मुझे बता कर तो जाना था। वो उसकी बीवी रोने लगी
اور کہتی ہے کہ آپ نے اچھا نہیں کیا. تو کامران کہتا ہے کہ میں اس کے برتھ ڈے پر گیا تھا اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میں تمہیں بتاؤں اور تم مجھے کار کا دو. تو ناظرین وہ بہت زیادہ آپس میں جھگڑتے ہیں تو اس کی بیوی اس سے بہت زیادہ ناراض ہو جاتی ہے. ناظرین اگلے دن وہ آفس میں جاتا ہے تو کامران آفس میں نہیں ہوتا، لیکن وہ کوئی کام اور چلا جاتا ہے. اس کا دوست ہوتا ہے اور وہ اس کی بیوی آفس میں اس کا پیچھا کرتی ہے کہ وہ کہاں گیا ہے. تو وہ آفس میں آتا ہے لیکن وہ آفس میں نہیں ہوتا. تو اس کا دوست ہے، وہ پوچھتی ہے کہاں گیا ہے. وہ کہتا ہے کہ دوست کی شادی تھی اور وہ چلا گیا ہے. تو اس کی بیوی دل میں سوچتی ہے کہ مجھے کہیں بتاتا ہی نہیں چلا جاتا ہے، کچھ تو گڑبڑ ضرور ہے. جب وہ شادی میں شرکت ہوا تو اس کے دوست کو فون آیا اس کی بیوی کا، کامران کی کا. تو وہ کہتی ہے کہ کامران آپ کے پاس ہے. تو وہ کہتا ہے نہیں. کامران اشارہ کر دیتا ہے کہ اس کو کہو نہیں ہے، کوئی کام چلا گیا ہے. وہ کہتی ہے ٹھیک ہو گیا بھائی. تو ناظرین وہ جیسے ہی شادی ہوتی ہے تو اوپر سے آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تم طلاق دو اور میں ابھی اور اسی وقت آپ سے طلاق چاہتی ہوں. ناظرین اس کا کامران بہت زیادہ غصے میں اور کہتا ہے کہ یہ آپ کیا باتیں کر رہی ہیں، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی. تو ناظرین اس کی دوست کا فون آتا ہے. کامران کہتا ہے کہ میں کہاں تک آ رہا. تو وہ کہتی ہے کہ تم تو پارٹی میں تھے. تو وہاں پر ایپیسوڈ ختم ہوگی.